नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, नाचीज़ बंदा मुफस्सिर अल्लामा तालिब हुसैन करमानी बस्ती यासराबाद चक मुग़ल तहसील मेलसी ज़िला विहाड़ी सूबा पंजाब पाकिस्तान से अर्ज़ करता हूँ कि मैंने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की तफसीर लिखी है जिसका नाम है तफसीर करमानी। ये उर्दू में मैंने लिखी है, जो है मैंने गूगल पे जो है दे दिया है। आप इसको रिसर्च करके पढ़ें, नेट पे मैंने दिया है। तो ये नए अंदाज में है और हर लफ्ज़ हर जुमला का माना दिया है, हदीस पाक भी साथ लगाई है और तवारीख़ भी लिखी है और अहनाफ के जो मसाइल हैं उस आयात के मुताबिक वो भी मैंने लिखी है। मेरे दोस्तों, मेरे दो चैनल हैं, करमानी टीवी 3 और करमानी टीवी। ये इस्लामिक है, आपने इनको ज़रूर सब्सक्राइब लाइक कमेंट करना है, शेयर करना है और तफसीर को भी ज़रूर जो है पढ़ना है। अगर कोई तफसीर मंगाना चाहे तो सिर्फ कागज़ और स्याही के जो है वो हदिया लूँगा, बाकी इंशाअल्लाह फ़ी सबीलिल्लाह होगी। अब मैं आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजाअत और इस्तक़लाल के मुतल्लिक़ अर्ज़ करूँगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शुजाअत का दुनिया में सानी नहीं है, इस्तक़लाल का दुनिया में सानी नहीं है। शुजाअत का माना है बहादुरी, दिलेरी। शुजाअत वो होती है जो शुजाअत के साथ, दिलेरी के साथ गुस्सा भी होता है, यानी गज़ब, और ये अक्ल के ताबे होती है शुजाअत। अगर अक्ल के ताबे न हो तो फिर क्या है, अक्ल तो नहीं होगी, उसके ताबे नहीं, अक्ल से काम नहीं लेगा, अपनी ताकत, हिम्मत, गज़ब, गुस्से से लेगा तो फिर नुकसान करेगा। इसलिए ये जुर्रत, हिम्मत और शुजाअत जो है ये अक्ल के ताबे है, जिस तरह नमाज जमात जो है अज़ान के ताबे है। अज़ान अगर सही नहीं होगी तो नमाज जमात जो है वो सही नहीं होगी। आप समझ गए, ये मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमाल, जुर्रत, हिम्मत अल्लाह तबारक व तआला ने अनायत फरमाई। यानी कि अक्ल जो है, अक्ल से ही आगे आदमी शुजाअत करता है, दिलेरी करता है, बढ़ता है। तो दूसरा है इस्तक़लाल। इस्तक़लाल का माना है, मैं समझा देता हूँ इस्तक़लाल का, कि एक आदमी जो है उसको किसी मुसीबत में धकेल दिया जाए, किसी अज़ियत में धकेल दिया जाए, उसको मौत के मुंह में धकेल दिया जाए या किसी आग में धकेल दिया जाए, किसी दरिया समंदर में धकेल दिया जाए या ऐसी हिरानी परेशानी में धकेल दिया जाए, लेकिन वो आदमी साबित कदम रहे, वो आदमी बिला खौफ ख़तर जो है वो चला जाए, उसको कहते हैं इस्तक़लाल। तो ये मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस्तक़लाल था, इतना था कि उसका दुनिया में सानी ही नहीं है। जिस तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में धकेल दिया तो बिला खौफ व ख़तर वो आग में चला गया। जब जाने लगा तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पूछा, आए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, कोई सवाल है तो मैं रब को कहूँ? तो उसने कहा, इस्तक़लाल से कहा। उन्होंने कहा, नहीं, आपसे क्या सवाल करूँ कि अल्लाह ताला को कहे, अल्लाह ताला नहीं देख रहा? इसी को इस्तक़लाल कहते हैं। जब आग में गया बिला खौफ व ख़तर बैठा रहा, कुलना या नार कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहीम। तो मेरे दोस्तों, मेरे मुस्तफ़ा हुज़ूर करीम नूर मुजस्सम, उसमें ये शुजाअत भी थी और इस्तक़लाल भी था और उसका दुनिया में कोई सानी नहीं है। मैं आपको चंद हदीसें इसी के मुतालिक अर्ज़ करता हूँ। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगे बदर में लड़ रहे थे, जिहाद कर रहे थे और इसी तरह बाकी भी कैद हुए। उमैया बिन खलफ कैद हो गया। तो जब उन्होंने कहा कि हमसे फ़िदिया ले लो और छोड़ दो, तो उमैया बिन खलफ को भी इसी तरह मेरे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदिया लेकर छोड़ दिया।
جب جانے لگا کہنے لگا میرے پاس ایک گھوڑا ہے، میں اس کو 4 کلو گندم کھلاتا ہوں اور ایک دن آپ کے سامنے آؤں گا۔ اس نے بکواس ماری کہ میں آپ کو شہید کروں گا۔ میرے کریم نے کیا فرمایا؟ شجاعت کا کمال دیکھو، استقلال کا کمال دیکھو۔ آپ نے فرمایا جب تو میرے سامنے آئے گا تو میں تجھے واصل جہنم کر دوں گا، قتل کر دوں گا۔ اس کے دل میں بات ٹھہر گئی، امیہ بن خلف کے دماغ میں ٹھہر گئی۔ جب جنگ احد کا وقت آیا، غزوہ احد آیا، تو گھمسان کی لڑائی ہوئی، بے شمار اتنی لڑائی ہوئی کہ کیا کہنا۔ اور اس کے بعد وہ امیہ بن خلف لڑتا ہوا میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ گیا، اور گھوڑے پر جو تھا وہ اس طرح لڑ رہا تھا کہ تابڑ توڑ حملے کر رہا تھا۔ جب میرے کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آیا تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابی سے ایک نیزہ تیر لیا اور اس کو مارا، اس کی گردن کو چھید گیا۔ تھوڑا سا لگا، معمولی لگا، زخم ہوگا، تھوڑا سا خون نکلا ہوگا، لیکن وہ گرا زمین پر، اس کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ حضرت امام مسلم رضی اللہ تعالی رحمۃ اللہ علیہ بھی جو ہے وہ انہوں نے لکھی ہے مسلم شریف میں، آپ کا وصال 221 ہجری میں ہے۔ تو میرے دوستو، آپ فرماتے ہیں، جس کا میں حوالہ دے رہا ہوں کتاب الشفاء میں بھی ایاز مالکی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے، کہ جب اس کو چھیدتا ہوا لگا اور اس نے اس کو تھوڑا سا زخمی کیا، نیچے گرا، اس کے بعد وہ کیا ہوا؟ روتا ہوا پیچھے گیا، کہنے لگا اپنی جماعت کو، کفار کو، کہ مجھے بہت تکلیف ہے۔ انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا معمولی سا زخم ہے، کوئی ایسی بات تو نہیں ہے۔ انہوں نے کہا مجھے ایسا زخم لگا ہے کہ میں برداشت نہیں کر سکتا، میں مر جاؤں گا، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا تھا کہ جب تو میرے سامنے آئے گا تو میں تجھے قتل کر دوں گا۔ یہ تو اس نے نیزہ مارا ہے، اگر مجھے تھوک دیتا تو میں مر جاتا۔ آپ کو پتہ نہیں کہ جس پر تھوک دیتا ہے آدمی مر جاتا ہے۔ میرے دوستو، وہ روتا ہوا اپنی جماعت کو کہتا ہوا، جب مکے کی طرف گھر جا رہا تھا، راستے میں صرف مقام ہے، اس میں وہ مر گیا، واصل جہنم ہوا۔ دیکھو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شجاعت، دیکھو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا استقلال۔ میرے دوستو، جنگ حنین میں، یہ مسلم شریف میں بھی ہے، جس طرح میں نے پہلے عرض کیا، اس کا حوالہ میں نے دے دیا، لیکن ہے یہاں پر۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفید خچر پر سوار ہو کر جو ہے حنین میں لڑ رہے تھے کفار کے ساتھ، اور کفار کی صف میں جو لڑ رہے تھے، اور اتنی لڑائی ہوئی حنین میں، جنگ حنین میں، غزوہ حنین میں، کہ کچھ دیر کے لیے میرے اصحابہ کرام کو پسپا ہونا پڑا۔ میرا کریم صلی اللہ علیہ وسلم لڑ رہا تھا، بہت سختی سے لڑ رہا تھا، شجاعت اور استقلال سے۔ آپ کے سفید خچر کے خچر جو تھا، اس کی رکاب میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رکاب جو ہے ابو سفیان بن حارث نے تھامی ہوئی تھی، پکڑی ہوئی تھی، اور خچر کی لگام حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پکڑی ہوئی تھی۔ میرا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی تیزی سے تلوار چلا رہا تھا کہ کفار کی گردنیں جو ہے گاجر اور مولی کی طرح کٹ رہی تھی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ گھوڑا استقلال اور شجاعت بہادری کے ساتھ تیز چلتا تھا، مجھے اس کو پکڑنا پڑتا تھا، مجھے اس کو ایسا کرنا پڑتا تھا۔ دائیں بائیں جو ہے اصحابہ کرام بھی کفار کے ساتھ لڑ رہے تھے۔ تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق حضرت علی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے ہیں کہ جب جنگ ہوتی، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلوار ہوا سے بھی تیز چلتی۔ تو دیکھو
میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ کو اللہ نے فرمایا ید اللہ، اللہ کا ہاتھ ہے۔ جب اللہ کا ہاتھ ہے، بظاہر اللہ کا، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ہے اور اس کے پیچھے اللہ کا ہاتھ ہے، تو جس کے ساتھ اللہ کا ہاتھ ہو تو تلوار کا کیا چلے گی، کتنی چلے گی؟ کفار کے گدنے ضرور جو ہے مولی گاجر کی طرف کاٹ دے گی۔ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق میں نے عرض کیا، اصحابہ کرام بھی فرماتے ہیں کہ گھمسان کی لڑائی ہوتی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کفار کی جماعتوں میں، ان کی صفوں میں گھس جاتے، استقلال جرأت سے نہیں دیتے تھے، تو اصحابہ کرام فرماتے میں ہم بھی ساتھ ہوتے، آپ کی پناہ لیتے اور کفار کے ساتھ لڑتے۔ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شجاعت بے شمار ہیں، استقلال بے شمار ہے۔ اگر میں بیان کروں تو عزیزان محترم کافی وقت لگ جائے گا، لیکن میں صرف آپ کو اتنا آج سمجھایا ہے کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہادری، دلیری، شجاعت، استقلال اور اس کا معنی بتایا۔ انشاءاللہ زندگی باقی پھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور اس کی چشم پوشی کے متعلق عرض کروں گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔